नैब चेयरमैन के ऊपर मैं 15 अरब रुपए का आज हर्जाना उसके ऊपर डाल रहा हूँ अपने वकील के ज़रिए। इस आदमी ने सब कुछ बदनीयती पे किया। इसने मेरे फंडामेंटल राइट्स, मेरे जो बुनियादी हकूक़ जो मेरा आइन देता है, उसकी खिलाफ वर्जी की। इसने नैब के कानून तोड़े मुझे पकड़ने में। और इस सिर्फ हर्जाना नहीं कर रहा, मैं इसको कंप्लेंट करूँगा सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में। इसका सेक्शन 24, जब आप अरेस्ट वारंट करते हैं नैब में, तो ये 4 चीज़ें होनी चाहिए आपको अरेस्ट करने से पहले कि ये 4 वजूहात होनी चाहिए जिसकी वजह से वो आपको अरेस्ट करते हैं। नंबर 1 कि बार बार मुझे नोटिस गए और मैं उसका जवाब ना दूं। मुझे नोटिस ही नहीं किसी ने भेजा तो मैं जवाब क्या देता? तो पहला गलत। दूसरा कि मैं मफरूर हूं, कि मैं भागा हुआ हूं। मैं अदालत के अंदर बैठा हुआ, मैं मफरूर कैसे हूं? मैं तो हाई कोर्ट के अंदर बैठा हुआ था, वो भी गलत। तीसरा कि मैं एविडेंस को चेंज कर रहा हूं। एविडेंस सारी गवर्नमेंट के पास पड़ी थी। अलकादर की सारी एविडेंस, या वो एनसीए वाली, वो सारी उनके कैबिनेट पे पड़ी थी, और या इन्होंने सारी अलकादर की सारी चीज़ें मंगवा ली थी, वो इनके पास पड़ी थी। तो मैंने टेम्पर कैसे करना था? यानी मैंने उसको चेंज कैसे करना था, तब्दील कैसे करना था? और फिर बार बार एक चीज़ करता जाए आदमी, रिपीट करता जाए एक जुर्म, फिर उठाते हैं। तो इन चारों में से बताएं कि कौन सी मैंने गलती की थी जो मुझे इन्होंने एक दहशतगर्द की तरह, जिस तरह मुझे इन्होंने उठाया है, ये चारों एक पॉइंट भी नहीं मीट कर रहा था। उसके अलावा जिस तरह इन्होंने मुझे उठाया, मैं इसलिए हर्जाना कर रहा हूँ कि इन्होंने सारी दुनिया में खबर गई कि इमरान खान को करप्शन केस पे उठा लिया। अब ये याद रखें कि शौकत खानम के लिए और नमल यूनिवर्सिटी के लिए मेरे नाम पे, मेरी क्रेडिबिलिटी पे 10 अरब रुपया हर साल इकट्ठा होता है। और उसके अलावा जो कराची का अस्पताल बन रहा है वो 30 अरब का है, ये तीसरा अस्पताल है। और फिर नमल यूनिवर्सिटी की एक्सपेंशन हो रही है, उसके लिए पैसा इकट्ठा कर रहा हूँ। तो एक आदमी की जब सारी दुनिया में आपने इस तरह गैर कानूनी तौर पे किया, तो सारी दुनिया में पैगाम किया गया कि इमरान खान किसी करप्शन में मुलव्वस है, और उसकी वजह से मुतासर हो सकती हैं ये अरबों रुपए के जो मैं हर साल पैसे इकट्ठे करता हूँ। इसलिए मैंने इसके ऊपर हर्जाना किया, और इसीलिए मैं सिर्फ यहाँ नहीं, मैं सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में इसकी कंप्लेंट करूँगा। ये बदनीयती के ऊपर हुआ, ये छुपा के इन्होंने किया, ये पहले से प्लान था। ये इन्होंने मुझे जलील करने के लिए किया सारी दुनिया के सामने। आराम से भी उठा लेते, पुलिस आके मुझे पकड़ के ले जाती, वारंट दिखाती। मेरे पास कौन सी वहाँ कोई फौज थी या लोग थे? सारी ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन को मैं अपील करता हूँ कि इतना बड़ा जुल्म है कि उनको जेलों में बंद किया हुआ है, उनको दहशतगर्दी के ऊपर रखा हुआ है। उसके लिए एक शनाख्त परेड होती है, उसके लिए लाजमी होता है कि आप उनको प्रोड्यूस करें। वो कहते जी हमारे पास अमला ही नहीं है। वो शनाख्त परेड होती है, उसके ऊपर लेके ही नहीं आती पुलिस। जजेस ऑर्डर करते हैं, वो लेके नहीं आते, जजेस के ऑर्डर्स वायलेट करते हैं। और फिर कईयों को उठाया हुआ उनको प्रेजेंट ही नहीं कर रहे, क्योंकि ऊपर केस ही नहीं लगा रहे ताकि उनको अदालत भी ना ले जाना पड़े। लोगों को बंद किया हुआ है छोटे कमरों में, गंदे हालात हैं उसके अंदर, कईयों के ऊपर तशद्दुद किया जा रहा है। नून लीग को भी आज एक बात कहना चाहता हूँ, और पीपल्स पार्टी को भी, और पीडीएम की पार्टीज को भी। देखिए ये जो हो रहा है ना, ये याद रखें कि मैं इस मुल्क की इस्टेब्लिशमेंट को 27 साल से मेरा वास्ता पड़ा है। आपको पता भी नहीं चलेगा जब ये बंद कमरे में प्लान ए से प्लान बी पे जाएंगे, आपको पता भी नहीं चलेगा। तो जो आज आप चुप करके ये देख रहे हैं, ये जुल्म जो हो रहा है, ये आप ये समझ जाएं कि ये जब चेंज होगा, क्योंकि चेंज होना है, क्योंकि गवर्नमेंट तो फेल हो गई है, इकोनॉमी गिर गई है। ये अगर आप समझते हैं पीडीएम वालों कि आप बड़ी देर बैठे रहेंगे यहाँ, मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि जब प्लान बी बनेगा, हो सकता है आप इधर फंस जाएं। जो आज हमारे से हो रहा है, हो सकता है आपसे भी ये हो। और ये मुझे ये कहना कि जी हमारे ज़माने में ये हुआ था, इससे बड़ा झूठ कोई बोल नहीं सकता। मुझे ये बताएं कि हमारे ज़माने में कब ये हुआ था? कितने लोगों को तशद्दुद किया गया जेल में? कितने घर तोड़ के अंदर घुस के औरतों के सामने उठा के ले गए? अगर वो आदमी नहीं मिला तो उनके रिश्तेदार उठा के ले गए। कितने घरों में ऐसे हुआ था? मुझे ये आज तक बताएं कि हमने
کتنے دہشت گردی کے کیسز کیے تھے. مریم نواز نے جا کے جب پتھراؤ کروایا تھا نیب کے اوپر, کتنے دہشت گردی کے کیسز ہوئے تھے. کس کے اوپر اس طرح کے 150 کیسز کیے گئے جو میرے پہ 4 کیسز میرے اوپر کیے گئے ہیں کرمنل کیسز, جب میں نظر بند تھا 4 دن وہاں نیب جیل میں. تو جس طرح کی یہ آپ حرکتیں کر رہے ہیں اور یہ ہونے دے رہے ہیں حرکتیں, اور یہ کہہ کہ جی ہمارے زمانے میں یہ ہوتا تھا, یہ سمجھ جائیں کہ یہ بڑی جلدی چینج ہو سکتا ہے. یہ ابھی آپ بڑے خوش ہیں کہ جی تحریک انصاف, اس لیے نہیں کہ ہم نے آپ سے کوئی ظلم کیا تھا. رانا ثناء اللہ کا ANF نے کیس کیا تھا جن کے اوپر ایک میجر جنرل صاحب بیٹھے ہوئے تھے, اور ہم نے کیبنٹ میں جب رانا ثناء اللہ کا کیس آیا کیبنٹ میں پریزنٹیشن مانگی اس سے کہ کہیں غلط کیس تو نہیں کر دیا, اور انہوں نے ایک فریم بائی فریم بتایا کہ یہ کیسے یہ رانا ثناء اللہ پکڑا گیا تھا منشیات میں. میں نے تو کسی کو نہیں کہا, نہ میری کیبنٹ نے کسی کو کہا. تو اس لیے یہ کہنا کہ آپ کے زمانے میں بھی کچھ تھا, ہمارے زمانے میں کچھ نہیں تھا. الیکشن جب ہوں گے, یہ میری آج پیشن گوئی مان لیں, جو مرضی کر لیں آپ, جیتنا تحریک انصاف نے انشاءاللہ. تو جب ہم آئیں گے, میں آج آپ کو انشاءاللہ ہم جب آئیں گے, میں آپ کو ابھی بھی یہ کہتا ہوں, میرے سے جو کیا ہے میں تو ان کو معاف کر دوں گا. مجھے قتل کرنے کی جنہوں نے کوشش کی میں معاف کر دوں گا, کیونکہ میں جو امتی ہوں وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہوں. ورکر جب نکلیں گے وہ ڈیمانڈ نہیں کریں گے کہ جن سے ظلم کیا گیا. تو اتنے انتہا پہ جو آپ لے کے جا رہے ہیں, یہ یاد رکھیں کہ کہیں پلان بی بن گیا تو آپ اسی جگہ پہ پھنس جائیں گے. اگر عمران خان کا ٹی وی چینلز پہ نام نہیں لے سکتے تو اب میں سوچ رہا ہوں کہ ٹی وی چینلز پہ گفتگو کیا ہوگی شام کو. میں اور بھی سوچ رہا ہوں کہ اس کا مطلب مریم نواز کی تو اب تقریریں دکھائی نہیں سکیں گے, کیونکہ اس کی تقریر ہی ختم ہو جائے گی اگر اس میں عمران خان کا نام نہ ہوا. یعنی اس طرح سے کیا ملک میں کیا لوگ اتنے بیوقوف ہیں کہ اگر آپ یہ نہیں کریں گے تو اس سے وہ بھول جائیں گے لوگ PTI عمران خان کو. رات میری بھانجی کا خامد جس کا کوئی تحریک انصاف سے تعلق نہیں ہے, اس کا جو باپ اور فیملی وہ ساری نون لیگ میں ہے, اس کو کل رات اٹھا کے لے گئے. تو ایک بہن کے گھر میں چھاپے مارے ہیں انہوں نے گھر جا کے. تو یہ جو ساری حرکتیں ہیں, کیا اس سے عمران خان پیچھے ہٹ جائے گا؟ اور پھر میں نے ایک کمیٹی بنائی جس میں پرویز خٹک اور اسد کیسر تھے. ان کو دعوت ملی جی کہ ہاں اسٹیبلشمنٹ سے کیا ہے ہمارے سے بات چیت کریں. وہ ادھر جاتے ہیں, ادھر ان کو سیف ہاؤس میں بٹھا لیتے ہیں. وہ بھی جب تک مجھے خبر آ رہی ہے ابھی وہ سیف ہاؤس میں بیٹھے ہوئے ہیں. انہیں کہہ رہے ہیں کہ تب آپ کو ہم چھوڑیں گے جب آپ یہ کہیں گے کہ ہم تحریک انصاف سے ہم اس کو چھوڑ رہے ہیں, تحریک انصاف اور عمران خان کو. تو اصل میں یہ جب آپ یہ حرکت یہ جو کر رہے ہیں, کیا آپ کو سمجھ ہے کہ آپ لوگوں سے کیا پوچھ رہے ہیں جب آپ کہتے ہیں کہ آپ تحریک انصاف سے علیحدہ ہو رہے ہیں؟ کیا اندازہ ہے کہ یہ کہہ کیا رہے ہیں آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ پالیٹکس چھوڑ دیں, کیونکہ جس وقت جو اس وقت تحریک انصاف کو چھوڑے گا, یہ میں آج آپ کو رائٹنگ میں دے رہا ہوں کہ اس کو لوگوں نے ووٹ نہیں ڈالنی. میں نے 27 سال گراؤنڈ سے پارٹی بنائی ہے. میں نے کبھی کسی کو ڈیڈی کہہ کے کسی کی ڈکٹیٹر کی کیبنٹ میں نہیں بیٹھا 8 سال پہلے اور پھر پالیٹکس میں آیا, یا میں کسی کی چھت کے اوپر سریے لگاتے میں چیف منسٹر نہیں بنا. میں نے 0 سے پارٹی شروع کر کے یہاں پہنچا ہوں. میں پبلک اوپینین کو جانتا ہوں. جس نے پبلک اوپینین کے اوپر آیا پاور میں وہ جانتا ہے, وہ سمجھتا ہے. میں اس لیے آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہ جو آپ کر رہے ہیں اس سے پارٹی کمزور نہیں, پارٹی طاقتور ہو رہی ہے, کیونکہ پبلک جڑتی جا رہی ہے اس کے ساتھ, اور لیکن کمزور پاکستان ہو رہا ہے. آپ کے لیے مشکل وقت ہے, میرے لیے سب سے زیادہ مشکل وقت ہے. مشکل وقت کیوں ہے؟ کیونکہ سارا دباؤ انہوں نے میرے پر ڈالا ہوا ہے. تو جب تک میں کھڑا ہوں, جب تک یہ سارے حربے استعمال کر رہے ہیں مجھے پکڑنے کے, کوئی نہ کوئی کیس میں تو پکڑ ہی لیں گے کیونکہ اتنے زیادہ کیسز ہیں, اور اگر میرے وکیل اب ڈرنا شروع ہو گئے ہیں تو میں خود تیاری کر رہا ہوں کہ میں خود ہی پھر مجھے اپنے کیسز عدالت میں جانا پڑے گا. لاء پڑھنے کی بھی اب کوشش کر رہا ہوں.
سمجھ بھی ویسے میں نے اتنی دفعہ عدالتوں کے چکر لگائے کہ میں کافی سمجھ بھی گیا ہوں کہ قانون کیا ہوتا ہے. تو میں وہ بھی تو لگ تو ایسے رہا کہ وہ وکیل بھی آخر میں چھوڑ جائیں گے. لیکن عمران خان جب تک زندہ کھڑا رہے گا اپنے ملک کی حقیقی آزادی کے لیے. اور میرے کارکنوں، آپ اس کو پالیٹکس نہ سمجھیں. آپ ایک دن دنیا کہے گی کہ یہ وہ لوگ ہیں جو کھڑے تھے پاکستان کی حقیقی آزادی کے لیے اور انہوں نے قربانیاں دی اپنے ملک کو آزاد کرنے کے لیے.